غزل نثار ناسک، آواز ڈاکٹر صادق حسین گوہر. میں کس کے کھوج میں اس کرب سے گزرتا رہا، کہ شاخ شاخ پہ کھلتا رہا بکھرتا رہا. مجھے تو اتنی خبر ہے کہ مشتخاک تھا میں، جو چاہ کے مہلت گریا پہ رقص کرتا رہا. یہ سانس بھر میرے حصے کا خواب کیسا تھا، کہ جس میں اپنے لہو سے میں رنگ بھرتا رہا. عجیب جنگ رہی میری میرے عہد کے ساتھ، میں اس کے جال کو وہ میرے پر کترتا رہا. انہوں نے مجھ کو سمندر ہی دیکھنے نہ دیا، کہ گھر کا گھر ہی میرے ڈوبنے سے ڈرتا رہا. میں کس کے کھوج میں اس کرب سے گزرتا رہا، کہ شاخ شاخ پہ کھلتا رہا بکھرتا رہا.